آج انشاءاللہ پاکستان میں ماہ رمضان مبارک کی پہلی سحری کی جائے گی انشاءاللہ. اور گھروں میں کچھ لوگ آپس میں سحری کے تعلق سے کیا ایسے تقسیم کریں جس سے لوگوں کے لیے آسانیاں ہوں. یار یہ اٹھ کے بنا لیں گے, میرے کو اٹھا دینا تھوڑا ٹائم پر, لاسٹ ٹائم پر اٹھانا. تو یہ تقسیم میں کیا کوئی کسی کے لیے آسانیاں پیدا کر سکتا ہے, اور کیا یہ آسانیاں پیدا کرنے والے کو بھی کوئی ثواب مل سکتا ہے؟ کوئی سحری کی تیاری کے تعلق سے بھی آپس میں کوئی نیکی کمانے کا ذریعہ یا سبب گھر کے اندر بنایا جا سکتا ہے؟ سبحان اللہ. پہلے تو یہ ذہن بنا لے کہ یہ رمضان مبارک ہے اور اس میں تو ایک گولڈن چانس ہی ہے روزہ رکھنے والے کے, کہ اس کو تہجد پانا یہ زیادہ مشکل نہیں ہے. تو یوں بھی اس کو جلدی اٹھنا چاہیے کہ وضو کر کے تہجد پڑھے, سحری کرے, اور فجر کی نماز بھی جلدی ہوتی ہے جماعت بھی, ایک وضو سے سارے کام ہو سکتے ہیں. اس طرح اسلامی بہن کو بھی یہ چانس مل سکتے ہیں. خیر, تو تمام مطلب یعنی کہ روزہ داروں کو یہ چاہیے. یہ واقعی حساب کتاب بڑا عجیب ہوتا ہے کہ بیچاری پستی ہوئی ہے, صنف نازک عورت پستی ہے, اس میں اس نے جلدی اٹھنا ہوتا ہے, چاہے بچہ رو رہا ہے چاہے دھو رہا ہے کچھ بھی ہو, اسے جلدی اٹھ کر سارے گھر کی سحری بنانی ہے. تو یہ اچھی نیتیں کر لے گے, کرنا تو ہے, اس میں کچھ آگے پیچھے ہوں گی تو گزارا ہوگا نہیں, آپ کو کرنا ہی ہے. اچھی نیتیں کر لے, روزہ داروں کا تعاون کرنا ہے نا, یہ بھی ایک ثواب کا کام ہے, تو آپ کو ثواب ملے گا. کڑ کڑ کر کے بل جبر کریں گی بے دلی سے تو پھر ثواب کیسے ملے گا؟ اللہ کی رضا ہو تو ثواب ملے گا, اللہ کی رضا کی نیت ہو تو, ٹھیک ہے نا. تو اس طرح سے اس کو ثواب کا کام بنائیں. اور جو اٹھتے نہیں ہیں جلدی, یہ مردوں کی ہوتی ترکیب عام طور پہ, کہ یہ بڑے شہروں میں خاص کر میری قوم کے میمن, میں زیادہ جانتا ہوں میمن قوم کو, وہ جیسے ولی را ولیمی شناست جو ہے نا, ولی ولی کو پہچانتے ہیں, میمن را میمن شناست. میں میمن ہوں, اصلاً نسلاً میمن ہوں, اور میری زندگی گزر گئی, اتنا تجربہ ہے. تو یہ میری قوم بڑی سست ہوتی ہے, یہ رات کو گپے ماریں گے سمجھے, ادھر ادھر گھومیں گے. اب آج کل لاک ڈاؤن تو نہیں ہے خیر, لیکن بہرحال کرونا نے کنے ٹھس کیے ہوئے سب کے, تو ادھر ادھر چھپ کر یہ سوشل میڈیا ہی ہے وہ, مطلب تو کر رہے ہوتے ہیں کچھ نہ کچھ. تو یہ مطلب رات کو سوتے ہیں دیر سے, پھر یہ گئے اور اوندے پڑ گئے, اب وہ آرڈر ہے آخری ٹیم میں مجھے جگانا. اچھا آخری ٹیم میں اس کو بیچارے وہ رڑیاں کر کے راڑے پاڑ کے اس کو جگائیں گے, تو یہ جوں توں مطلب احسان کرے گا کہ دو نوالے, کیونکہ ہوٹلنگ کی یا جو بھی کی اس کے پیٹ میں جگہ تو نہیں تھی, لیکن یہ کہ سارا دن کھانا نہیں ہے نا, مطلب کچھ نہ کچھ انڈیلنا ہے دھکیلنا ہے, تو یہ کرے گا, کھائے گا, اچھا چھوڑے گا نہیں, تو یہ کھائے گا. پھر ڈکاریں آتی رہیں گی, اور لیکن یہ فجر کی نماز کے لیے نہیں جا سکے گا نا, یہ رات بھر اس نے گپے مارے ہیں اور مطلب انہیں دنیا بھر کی پنچاتیں کی ہوئی ہیں, اب یہ فجر گھر میں یوں تو پڑھ کے پھر سویا, اب کھویا. یہ ایک تعداد کا میں بتاتا ہوں, آج فجر میں بڑا رش ہوگا, آج ترابی میں بھی مسجدیں بھری ہوئی ہوں گی جو ہو چکی, کل ہو سکتا ہے کچھ نہ کچھ کمی آ جائے ترابی پڑھنے والوں میں, پچھلا تجربہ بتاتا ہوں. تو پھر اور تر کمی آہستہ آہستہ, یہ ہے ہمارا حال. اور اسی طرح فجر میں بھی, آج آنے والی فجر جو نا گلیاں بھر جائیں گی, یوں سمجھ لو مبالغہ کروں, لیکن پھر آہستہ آہستہ پیچھےٹ شروع ہو جاتی. یہ ہماری بڑی ہے نا, کہ حالانکہ رمضان کے قدردان کی تو مثال یہ دی گئی کہ اگر تم جان لیتے کہ رمضان میں کیا ہے تو تمنا کرتے کہ کاش سارا ہی سال رمضان ہوتا. ہم لوگ تو ایک مہینے کی قدر نہیں کرتے, ایک مہینے میں کیا, وہ ایک پہلے دن جوش ہوتا دوسرے دن تھک جاتے ہیں, ایک تعداد ملے گی پہلا روزہ رکھ لے گی جوش میں آ گئے. اب پہلا روزہ تو ویسے جو سارا سال ایک بھی نفل روزہ رکھنا تجربہ نہیں ہوتا نا, پہلا روزہ واقعی اس کے لیے واقعی روزہ ہوتا ہے, اس کا سر گھوم رہا ہوگا, اس کو سر درد کر رہا ہوگا, آنکھیں بھاری ہو رہی ہوں گی, وہ مزاج میں بھی عجیب کیفیات ہوں گی سمجھے, اور رات کو بھی چاند رات کو ذرا خوشی کے مارے تھوڑا جاگ لیا ہوگا, تو بس وہ زیادہ ٹھانس لیا ہوگا, زیادہ ٹھانسنے سے طبیعت تو خراب ہوتی ہے, تو یوں پہلا روزہ بھاری پڑے گا نا, اب سارے روزے گئے,
اللہ نہ کرے ایسے ہوتے ہیں, وہ پھر نہیں رکھے گا کہ یار روزہ بہت مشکل. پھر آہستہ آہستہ 27ویں رات آ گئی, گھر میں ملامت ہوگی, بولا بولی ہوگی, ماں ڈانٹے گی, بیوی کچھ نہ کچھ اپنا عزت میں کہہ جائے گی, تو شاید 27ویں گھر رکھ لے گا. ایسے لوگ ملیں گے آپ کو, غلط, ایسا نہیں کرنا ہے. پورا مہینہ ہر روزہ رکھنا فرض ہے, یہ نہیں کہ پہلا رکھ لیا, دسواں رکھ لیا, بڑے بڑے دن کا. رمضان کے سارے دن بڑے ہیں, ساری راتیں بڑی ہیں الحمدللہ. تو اس لیے وہ سارے روزے رکھنے. اور بات ہوئی تھی اٹھنے کی, تو اٹھنے میں تھوڑا آپ الارم کو زحمت دیں, تو الارم کی گھڑی کی بھی ضرورت کیا, آپ تو یہ موبائل فون ہے. اس جگہ ماں اور بیٹیوں میں بھی اگر غور فرما لیں, مثال کے طور پر دو گھر میں بہنیں ہیں یا تین گھر میں بہنیں ہیں اور اتنی چھوٹی نہیں ہیں, اور ماں بھی ہے اور بہو بھی گھر میں ہیں, تو پھر ان کو بھی چاہیے کہ آپس میں کوئی ایسے ٹائمنگس کی تقسیم یا کام کی تقسیم ہو, تاکہ ایک دوسرے کے لیے راحت اور آسانی کا بھی سامان کریں اور اس میں اللہ کی رضا کو سامنے رکھیں, اور کسی کو آسانی دے کر کے خود تھوڑی سی تکلیف اٹھا لیں. تو کیا ان کو اس معاملے میں بھی ثواب کی نیت کی جا سکتی ہے؟ بالکل ثواب کی نیت کریں, اور بیٹیوں کو تو کرنا ہی چاہیے. ماں پیار سے بلا رہی ہے, کر لے. پھر ساس پنگڑی پکڑ کے بٹھا دے گی چولہے کے پاس, پھر کرنا پڑے گا. تو پھر بہت بھاری پڑے گا, تو ابھی سے پریکٹیکل کر لو. ماں کی پیار بھری آواز سن کر امی حاضر ہوئی, امی آئی, امی نہیں نہیں ممی میں چولہا جلاؤں گی, نہیں امی میں کروں گی. یہ بیٹی سعادت مند ہو نا تو ایسا ثواب ملے گا, امی کا دل خوش ہو جائے, بھلے امی کرے, لیکن آپ نے کہنا امی نہیں میں جو ہوں میں کروں گی. ورنہ پھر یہ کہ سسرال میں تو کرنا ہی پڑے گا نا, تو ابھی سے پریکٹیکل بھی ہو جائے گا اور مدینہ مدینہ ہو جائے گا, امی بھی خوش ہوگی, سارے گھر کے افراد خوش ہوں گے. تو ہر بہن, بلکہ جو تھوڑی بہت سمجھدار بیٹی ہو نا, اس کو بھی اگر امی تو کام سکھاتی ہوتی ہیں, امی بولے کہ یہ تھوڑا فلاں سبزی کی ترکیب کر لو, تو فلاں پیالہ دھو کے لے آؤ, تو اس طرح بھی اس کو بھی تھوڑا کام پہ لگاتے رہیں, کیونکہ یہ تو پرائی امانت کہلاتی ہیں نا بیٹیاں. تو وہاں جائیں تو یہ ایسی مضبوط ہوں, مزدور مدینہ بن کے جائیں کہ سارے خاندان کی آنکھوں کا تارا بن کر راج کریں انشاءاللہ. اچھا میرے سنت, وہ آپ نے فرمایا نا کہ وہ رات دیر سے سونا, تو چونکہ اس نے کرکٹ بھی کھیلنا ہوتا ہے, تو میمن تو چونکہ وہ سحری کے بعد ہی سونا ہوتا ہے, فجر بعد, ظہر میں مسئلہ ہوتا ہے. کرکٹ بھی کھیلتے ہیں, بلکہ اب پتہ نہیں تاش کی ہے رواج, پہلے تاش کھیلتے تھے. تاش یہ ایک قوم تک مخصوص نہیں ہے, میمنے کیاٹے رمنا والا ایک قوم تک مخصوص نہیں ہے, یہ تو بدقسمتی کے ساتھ بہت سارے لوگ ہیں اب بھی تاش کھیلتے ہیں, جو رات رمضان کی راتوں میں, عام راتوں میں بھی اب تو باہر ہوٹلوں پہ بیٹھ کر تاش کھیلا جاتا ہے, اور ماہ رمضان میں بدقسمتی کے ساتھ کہہ سکتے کہ شاید شطرنج کا, تاش کا, کھیل کا, لوڈو کا, کرکٹ کا, اس طرح کی اور بھی دو چار گیمیں ہیں, شاید اس کا رجحان بڑھ جاتا ہے. اس کے شاید چند نقصانات, ایک تو جو آپ نے بیان کیے, وہ اس کے ساتھ ساتھ جو شور ہوتا ہے گلی کوچوں میں, محلوں میں, ایک تو اس کا بہت بڑا پرابلم ہے, جو کوئی کون کہے گا ان کو, نوجوانوں کو, کہ جو بولنے آئے گا اس کا جو حال ہوگا وہ بےچارہ بے حال ہو جائے گا. دوسرا اس اور کئی کھیل ہیں, چند کھیلوں کے لیے ان کو لائٹنگ چاہیے ہوتی ہے, پھر یہ کنڈا استعمال کرتے ہیں, اور یہ کنڈا لگا کر اس کی لائٹنگ کے ذریعے یہ کرتے ہیں. تو یہ سارے کام بدقسمتی کے ساتھ ماہ رمضان کی ان مبارک راتوں میں بڑھ جاتے ہیں. تو استغفر اللہ, پھر یہ رات کو بعض روزہ دار بھی ہوتے ہیں, نمازی بھی ہوتے ہیں, اور رات کو یوں کرتے ہیں نا, دن کو تھک جائیں گے تو ذرا نیند اچھی آئے گی, روزہ نیند میں پاس ہو جائے گا. حالانکہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے روزہ سو کر گزارنے کی مذمت فرمائی ہے. پھر روزے کا پتہ ہی کیا چلے گا, روزے کا پتہ تو تبھی چلے گا نا کہ منہ پیاس سے سوکھ رہا ہو, پیٹ میں بھوک سے بل پڑ رہے ہوں, اور طبیعت تھوڑا مطلب یعنی کہ بوجھل سی ہو, تو پتہ چلے گا کہ ہاں بھائی روزہ رکھا ہے. ورنہ تو سوئے پڑے رہنا, سو کر روزہ گزارنا, یہ وہ چیز ہی نہیں ہوئی. اب کہہ سکتے ہیں کہ اکثریت کا شاید روزہ اس طرح گزرتا بھی ہو جیسا آپ فرما رہے, کیونکہ صبح 7 بجے کی ڈیوٹی پہ جانے والے یہ لاکھوں لاکھ کی تعداد میں ہیں, جو بھلے 1-2-3 بجے پھر ان کو گھر واپس آنا ہوتا ہے, اور ان میں ایک تعداد روزے سے ہی ہوتی ہے, اور ماشاءاللہ یہ رات جلدی سوتے ہیں. یعنی یوں سمجھیے, جیسے آپ نے بہت پیاری بات ارشاد فرمائی کہ رات سونا
پھر ان کو تہجد بھی ملتی ہے، یہ فجر بھی جماعت سے پڑھتے ہیں، پھر ان کو آنے کے بعد تھوڑا آرام کیا اور پھر یہ تیار ہو کر جیسے کہ نکل گئے کام پر، پھر زور پڑھ کر آئیں گے تھوڑا آرام کر لیں گے، جرنل روٹین یہ ہوتی ہے۔ لیکن ان کو بھی دشواری ہوتی ہے ان گلی کچوں کے اندر شور شرابا کرنے والوں کی وجہ سے۔ جی جی، اور جب چھٹیاں ہوتی ہیں جیسے اتوار آ گیا، سنیچر آ گئی، تو پھر یہ بھی تھوڑا شامل ہو جاتے ہوں گے۔ کچھ نہیں کہہ سکتے، ماحول نہیں ہے، ماحول اصل میں ماحول کی کمی ہے۔ اگر دینی ماحول صحیح طور پہ مل جائے تو امید ہے کہ یہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں۔ تمام اسلام بھائی جو مجھے سن رہے ہیں، مہربانی کر کے گلی میں ایسا نہ کریں۔ یہ پرانا میں نے بچپن سے دیکھا، یہ ہوتے ہیں ہجاڑی کھیلتے تھے، لنگڑی کھیلتے تھے، کھوکھو کھیلتے تھے، وہ بچے ہو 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 کریں اور دیر تک رات کو بچے کیا، لڑکے کیا، کرکٹ کھیلیں، سرچ لائٹیں لگا کر باقاعدہ میچ ہوتے تھے اور یہ سب دیکھیں تماشے۔ تو یہ اس طرح مطلب ظاہر ہے کہ جو بیچارے گھروں میں ہیں یا اسلامی بہنیں جن کو شہری میں 15 آدمیوں کا پکانا ہے، شہری کا انتظام کرنا ہے، جس کو اس غریب کو کیا گزرتی ہے، تلاوت بھی کرنی ہے، تراویح بھی پڑھنی ہے، بچہ اواں اواں کر رہا ہے اس کو بھی سنبھالنا ہے، آدھی رات کو چونک کے جاگ جاتا ہے اور اٹھا کر بٹھا دیتا ہے امی کو، اس کو بیچاری کو سب کام کرنے ہوتے ہیں۔ تو ایسا نہ کریں، حقوق العباد کے معاملات جو ہے نا یہ بڑے سخت ہیں۔ بندوں کا حق تلف کرنا، اس کا دل دکھانا، اس کی دل آزاری کرنا، اس کو تکلیف پہنچانا، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ قیامت کے دن ان کو راضی کرنا بھاری پڑ جائے گا، نیکیاں دینی پڑیں گی۔ اب ویسے نیکیاں پلے ہیں نہیں، کچھ ہیں تو یہ لے جائیں گے۔ اگر نیکیوں سے حق ادا نہ ہو سکے اس کے، تو ان کے گناہ اپنے اوپر لینے پڑیں گے۔ اور اس طرح مطلب یہ کہ اگر نیک بھی ہوا بندہ، بندوں کے حق تلف کیے، تو گناہ لے کر دوسروں کے ابھی یہ گناہ بھرا ہو گیا اور جہنم میں جانا پڑ جائے گا۔ تو بہرحال یہ کہ جو راتوں کو، رمضان کی راتوں کو یا ویسے ہی جب بھی مسلمانوں کو ایزا دیتے ہیں، دل دکھاتے ہیں، یہ سوچیں اس پر، ایسا نہ کریں۔ راتوں کو، رمضان رات کھیلنے کے لیے نہیں آیا، رات عبادت کے لیے۔ بزرگان دین کے ایسے واقعات دیکھے کہ رمضان شریف کا چاند نظر آتے ہی یہ اعتکاف کر لیتے تھے بزرگ، اپنے اپنے ایسی جگہوں پر ہوتے ہوں گے جہاں ان کے مسجدیں وغیرہ نہ ہوتی ہوں، دور دور ہوتے ہیں نا ایسے مکانات یا ایسے ممالک، تو اپنے جو بھی مکان ہو جو بھی ہے اس کو بالکل پیک کر لیتے تھے، مٹیوں کے اور کچے مکان ہوتے تھے، اور ایک سوراخ رکھ دیتے تھے کہ جس سے سحری اور افطاری کا کھانا گھر والے رکھ دیں، اور یہ باہر نہیں نکلتے تھے اس اپنی اس کٹیا سے یا جو بھی انہوں نے بنایا ہے جھوپڑی عبادت گاہ، اس سے باہر نکلیں گے وقت ضائع ہوگا۔ تو اللہ رسول کی یاد میں، اس میں اللہ پاک کی عبادت میں یہ وقت گزارتے تھے سارا مہینہ۔ ہماری حالت کتنی بری ہے، کچھ بھی نہیں کرتے، ہم کرتے نہیں، کرنے بھی نہیں دیتے نا۔ اب جو راتوں کو یہ ادم مچاتے ہیں گلیوں میں، تو یہ جو کرنا چاہے اس کے لیے بھی رکاوٹ بنتے ہیں، اور کوئی بیچارہ سمجھا نہیں، اس سے لڑائی کرتے ہیں، ذہن ہی نہیں ہے، ایسا نہ کریں۔ آج سے سب توبہ کر رہے ہیں، جن جن کو تکلیف دی ہے ان کو بھی راضی کریں، معافیاں مانگے میری ماں نے، اور جو بھی کرکٹ کھیلتے ہیں گلیوں میں، تاش کھیلتے ہیں، لوڈو کھیلتے ہیں، شطرنج کھیلتے ہیں، کیونکہ یہ ایسے کھیلیں تاش لوڈو کہ بظاہر یوں ہوتا ہے کہ چپ چاپ کونے بیٹھے ہیں، لیکن کوئی ہار جیت کا معاملہ ہوتا ہے تو یا کوئی پاسا صحیح بڑھ جاتا ہو کر کے وہ شور مچاتے ہیں، وہ تالیاں بجاتے ہوں گے، تالیاں بجانا یہ پھر ناجائز، یہ بھی گناہ کا کام ہے، تو یہ کرتے ہوتے ہیں۔ تو اللہ پاک سب کو ہدایت دے، سب میرے مدنی بیٹے توبہ کریں اگر ایسا کرتے ہیں تو، اور بس مسجد میں جائیں عبادت کریں، اور جتنا کر سکتے ہیں عبادت کریں، گھر میں آ جائیں سو جائیں۔ عبادت پر قوت حاصل کرنے کی نیت سے سونا بھی عبادت ہے۔ اگر رات کو بھرپور نیند لے لی اور فجر کے بعد بھی تھوڑی بھلے نیند لے لیں، تو آپ کو روزے میں پھر وہ کیفیت نہیں ہوگی، سر بھاری ہے اور وہ چڑچڑا پن، تو مار ڈالوں کھا ڈالوں، ایسی کیفیت ہونا ضروری نہیں ہے۔ یہ نیند چونکہ پوری نہیں ہو رہی، اور زیادہ کھا لینے سے بھی مزاج خراب ہو جاتا ہے، نارمل کھائیں۔ اور رمضان میں چونکہ وزن دار غذائیں زیادہ کھاتے ہیں، ہیوی تلی ہوئی غذائیں، تو اس سے بھی مطلب یہ نہیں کہ طبیعت بوجھل ہو اور مطلب پیٹ پریشان کرتا ہے، نارمل غذا کھائیں جو روزانہ کھاتے ہیں، اور وہ بھی بچ کر سنبھل کر، انشاءاللہ آپ فریش رہیں گے، مزے کو مزہ آئے گا، اور روزوں کی آپ کو لذت آئے گی۔
کہ یار سارا سال رمضان ہو تو سارا سال روزہ رکھیں گے، بڑا ٹائم ملتا ہے اس میں، روزے میں بہت ٹائم ملتا ہے، کھانے پینے میں اتنا وقت خراب ہوتا ہے، انتظار میں اس میں اس میں، تو اس میں ماشاءاللہ یہ کہ اگر فریش ہو گئے نا تو کام زیادہ ہوگا روزوں میں انشاءاللہ، اللہ کرے دل میں اتر جائے۔